ناظرین یہ پوری گلی ختم کر دی جائے گی صفحہ ہستی سے مٹا دی جائے گی ان کو نوٹسز جاری ہو چکے ہیں اپنی مدد آپ کے تحت اس سے بچہ کچھ سریا نکالا جا رہا ہے یہاں پہ گیس اور بجلی وغیرہ بھی نہیں جایا کرتی تھی بالکل ہم لوگ مین روڈ پہ اس ٹائم آ چکے ہیں السلام علیکم ناظرین آپ لوگ دیکھ رہے ہیں میرے سامنے یہ وہ لال عمارت ہے جسے کل مسمار کیا جا رہا تھا اور یہ وہ کوئٹہ وال ہوٹل آپ لوگوں کو دکھا رہا ہوں میں مکمل طور پہ مسمار ہو چکا ہے سامنے اس کے بالکل دشان بیکری ہیں یہاں سے ہم آپ کو دکھائیں گے آگے کا منظر تو ناظرین آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہ ہے وہ لال مکان مکمل طور پہ مسمار ہو چکا ہے آگے کچھ میڈیا چینل آئے اور آج کور کرنے آئے ہیں مجاہد کالونی کا نقشہ بالکل بدل کے رکھ دیا ہے آپ لوگ دیکھیں سامنے کی جانب ہر طرف مکان ہے اور مسمار ہو چکے ہیں لوگ پریشان ہیں کچھ لوگ سامنے کی جانب بیٹھے ہوئے ہیں ان کے گھر ان کی آنکھوں کے سامنے مسمار ہو رہے ہیں اور آگے کا حال ہم آپ کو دکھاتے ہیں آج کی تازہ ترین اپ ڈیٹ بھی آپ کو دکھاتے ہیں آگے آج آپریشن ہوا ہے اس کی صورتحال آپ کو دکھاتے ہیں کچھ مشینیں ابھی بھی ورک کر رہی ہیں اس طرف ہم جا رہے ہیں ہمارے ساتھ رہیے گا یہاں پہ مزدور آئے ہوئے ہیں اور لوہا وغیرہ کٹا کیا جا رہا ہے تاکہ جو ان کا مکان ٹوٹا ہے اس کا کچھ ازالہ کیا جا سکے اس لوہے کو بیچ کے ان کو کچھ جمع پونجی ملے اچھا ایک انسان کے لیے یہ سب سے المناک لمحات ہوتے ہیں جب اس کی آنکھوں کے سامنے اسی کا گھر مسمار کیا جائے اور سر چھپانے کے لیے بھی کوئی جگہ نہ ہو اوپر سے عمارتوں سے ملبہ گرایا جا رہا ہے اور یہاں پہ جو بچہ کچا سریا ہے اسے لوٹ کیا جا رہا ہے یہاں پہ اچھا ناظرین میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں یہ وہ شاندار عمارت تھی جو تقریباً چار سے جو تقریباً 3 سے 4 کروڑ روپے کی لاگت سے بنائی گئی اور اس کے جو آنر تھے اس نے کافی بھاگ دوڑ کی اس کو بچانے کے لیے مگر جب پوری گلی ٹوٹتی ہے تو ساتھ میں ایسا نہیں ہو سکتا کہ کوئی عمارت بچ جاتی ہے کچھ میڈیا چینل آئے ہیں لوگوں کا انٹرویو لے رہے ہیں کہ ان کے مکانات آج کی ڈیٹ میں مسمار ہوئے ہیں آگے کی جانب آپ کو وہ گلی دکھاتے ہیں ہم تو یہ ہے وہ بدنصیب گلی جس میں آپریشن کیا گیا ہے اچھا اس کی سڑک کو کشادہ کیا جا رہا ہے آگے کی جانب اگر ہم دیکھیں تو اس میں ایک نالے کی جگہ ہے تو نالے کو بھی دوبارہ یعنی کہ کھولا جائے گا اور تقریباً آپریشن یہاں پہ ختم ہو چکا ہے یہ مشینری آپ لوگ دیکھ رہے ہیں یہ اس گلی میں داخل ہوئی تھی ابھی ہم بھی وہ گلی آپ کو دکھائیں گے جہاں پہ آپریشن ہوا ہے یہ دیکھیں آپ لوگ یہ مکان آج مسمار ہوا ہے اور آگے گلی میں بھی بہت سارے مکانات آج مسمار ہوئے ہیں وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں یہ 2 مکان تھے یہاں پہ یہ مسمار ہوئے ہیں اور ایک یہاں پہ ایک دوسرا عمارت ہے یہ مکمل طور پہ مسمار ہو چکی ہے لوگ پریشان حال اس کے قریب کھڑے ہیں یہ عمارت آج کی ڈیٹ میں گرائی گئی ہے تو یہ ہے وہ بدنصیب گلی اور یہ عمارت کو بھی مسمار کیا گیا دیکھیں آپ لوگ لوگ کتنی مشکل سے اوپر جا رہے ہیں اپنی جمع پونجی نکال لیں اور یہاں پہ بھی آپریشن کا حال دیکھیں آپ لوگ اس مکان کو بھی آج مسمار کیا گیا ہے اور یہ بھی آج مسمار کیا گیا ہے یہاں تک آج سارے مکان مسمار کیے گئے لوگوں نے بڑی محنت سے ویسے یہ گھر بنائے تھے ہمارے حکام کو بھی سوچنا چاہیے کہ 30 سال سے یہاں پہ گھر آباد تھے یہاں پہ رہائش تھی کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ ان گھروں کو توڑا جائے گا ہر طرف دیکھیں 4-4 5-5 منزلہ بلڈنگیں بھی ہمیں نظر آ رہی ہیں اور یہ بہت اچھا علاقہ تھا اچھا کچھ مقامی لوگوں کا کہنا ہے یہاں پہ کچھ دن پہلے آپریشن ہوا تھا اس مکان کو بھی مسمار کیا گیا تھا